Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi A'uzu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Rabbi shrah li sudri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Allahumma fakihna fid din Rabbi zidni ilma Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala Amin summa amin Tafseer Surah Yunus Makki surat hai 11 rakuat 109 آیات پر مشتمل یہ صورت ترتیب کے اعتبار سے تو 10 نمبر پر لیکن نزولی اعتبار سے 51 نمبر پر آنے والی صورت ہے اگر ہم یہاں سے دیکھیں تو یہاں سے اب صورتوں کا اگلا گروپ اس کا آغاز ہوتا ہے سورہ انفال اور پھر اس کے بعد سورہ توبہ پچھلی صورت پچھلے گروپ کی مدنی صورتیں اور آپ کو پتا ہے کہ مدنی صورتوں کے بعد جب مکی صورت شروع ہوتی ہے تو اس سے کیا اگلا گروپ شروع ہو جاتا ہے کچھ مکی صورتیں اور پھر اس کے بعد مدنی صورتیں دہرا لیجئے یہ صورتوں کے گروپس کے مطابق قرآن کی ترتیب ہے اور اس میں بہت حکمت ہے کیونکہ مکی صورتوں میں عقائد اور ایمان پر بات ہوتی ہے عقیدے کی تجدید کی جاتی ہے ایمان کو مضبوط کیا جاتا ہے اور پھر یہ جب ایمان اور عقیدے کی بنیاد اور دیوار تیار ہو جاتی ہے تو پھر اس پر عمارت عمل کی مدنی صورت کے احکامات سے تعمیر کی جائے تو انشاءاللہ زیادہ پختہ ہے بہرحال اب یہاں سے صورتوں کا اگلا گروپ جس میں پہلی مکی صورت سورہ یونس ہے اس کا نام اگر ہم دیکھیں تو آیت نمبر 98 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اشارتاً حضرت یونس علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے اور ویسے اس صورت میں پورے کا پورا حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ بیان نہیں کیا گیا اس سے زیادہ وضاحت سے حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ دوسری اور صورتوں میں بیان کیا گیا ہے تو گویا یہاں پر قصہ مختصر ہے جسٹ بیکاز حضرت یونس علیہ السلام کا نام اور ان کا تذکرہ اور انڈائریکٹ سا تذکرہ ہے تو اس حوالے سے سورت کا نام سورہ یونس ہے قرآن میں اور مقامات پہ ان کو صاحب الحوت مچھلی والا ذنون مختلف اور ناموں سے پکارا گیا بہرحال اس حوالے سے اس کا وجہ تسمیہ اگر مقام نزول کے حوالے سے دیکھیں تو مکی سورت ہے اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ مکہ کے آخری دور میں نازل ہونے والی صورت ہے جب انکار ہے کفر پر جمع ڈٹے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان میں ثابت قدمی اور صبر اور استقامت کی تاکید کرنے کے لیے یہ حضرت یونس علیہ السلام کا تذکرہ اور پھر وہ مشرکین مکہ جو مان کے نہیں دے رہے اور ضد اور ڈٹائی سے اپنے شرک اور کفر پر جمع ہوئے ہیں ان کو کفر کرنے والے قوم اور نہ ماننے والے لوگوں کا انجام اور طریقہ بتا کر متنبہ کیا گیا ہے اور اگر سلسلہ کلام دیکھا جائے تو کچھ لوگوں کی نظر میں ہے کہ یہ مختلف خطبات کی شکل میں نازل ہوا لیکن اگر ہم سلسلہ کلام دیکھیں تو یہ ایک مربوط کلام کا سلسلہ ہے اور اکثر مفسرین کی رائے میں یہ ایک ہی وقت میں بیکت وقت نازل ہونے والی وحی شمار کی جانے والی صورت ہے موضوعات کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو اس کے موضوعات مولانا مودودی رحم اللہ تین موضوعات جو بتاتے ہیں دعوت فہمائش اور تنبیہ دعوت کا مطلب کہ لوگوں کو عقائد کی طرف ایمان کی طرف اور صحیح عمل کی طرف دعوت دینا پھر ان کو قرآن اور حدیث کے عقائد کا فہم اللہ اور اللہ کے دین کی تعلیمات کا فہم دینا اور پھر یہ سمجھانے کے بعد ان کو نہ ماننے والے کا برا انجام دکھا کر اس سے تنبیہ کرنا تو بنیادی طور پر یہ مضامین ہے اگر میں سورت کے آغاز میں اس کا مرکزی مضمون یا خلاصہ بتا دوں لبے لباب بتا دوں کہ how does اللہ سبحانہ وتعالی go about with the topics of سورہ یونس تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی
اپنے کلام یعنی کتاب کی اور اپنے رسول یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروایا ہے. اپنا تعارف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, ہم پڑھیں گے رکوان, اللہ نے سورج کا, چاند کا, زمین کا, آسمان کا, دن اور رات کے نظام کا, یہ سارا ایک انٹریکیٹ اور کمپلیکیٹڈ سسٹم جو ہے اس کی تخلیق اور اس کے تدبیر کا تذکرہ کیا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ کہہ دیا للہ ما فی السماوات والارض, یہ بتانے کے بعد یہ اللہ کا تعارف. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کا تعارف کروایا ہے کہ یہ کیسی کتاب ہے, اس کے احکامات برحق ہیں, اور پھر یہ کہ فیہ شفاء لما فی الصدور, سینوں کے امراض اور لوگوں کے بیماریوں کی شفا کے نسخے ہیں, اور بہوا خیر مما یجمعون, کہ یہ تمام چیزوں سے بہتر ہے. یہ کتاب الحکیم کا تعارف کروایا ہے. اور یہ تین تعارفات سورہ یونس میں ایک کے بعد دوسرے کروانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر کلیئرلی بتا دیا کہ یہ اللہ ہے, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور یہ قرآن ہے. اب ان تینوں کی تعلیمات کو جو مان لے گا, اپنا لے گا, اپنے صبح شام اور اپنے رویوں کو ان کے رنگ میں ڈھال دے گا, وہ کامیاب ہو جائے گا. اور جو ان کو ماننے سے انکار کر دے گا, وہ ناکامی اور خسارے سے دوچار ہو جائے گا. بنیادی ٹاپکس یہی ہیں. اور یہ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہ ماننے والی ایک قوم, حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی مثال دے کر تکذیب کرنے والے, انکار اور کفر پر جمنے والے قوموں کو تنبیہ کا طریقہ اختیار کیا. تو یہ بنیادی طور پر خلاصہ ہے سورہ یونس کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را, تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ آیات ہیں, یعنی یہ قاری قرآن, یہ جو تم سورت پڑھنے جا رہے ہو, یہ مضامین, یہ آیات, یہ سورت جو تم پڑھنے جا رہے ہو, یہ آیات ہیں الکتاب کی. اور کیسی کتاب ہے یہ؟ الحکیم. قرآن کی ایک صفت کتاب الحکیم کے حوالے سے بتائی گئی. اللہ کی صفت ہے, اللہ حکیم ہے. تو گویا جب رب حکیم ہے, اس کی صفت حکمت ہے, تو اس کا کلام کیسا ہوگا؟ جیسا کوئی شخص ویسا اس کا کلام. ایک پڑھے لکھے شخص کی بات, اس کے اندر اس کا علم جھلکتا ہے. ایک جاہل, ایک ان پڑھ کے کلام اور اس کی بات کے اندر اس کی جہالت جھلکتی ہے. ایک فحش اور ایک بد کردار کی گفتگو کے اندر اس کی بے حیائی جھلکتی ہے. رب حکمت والا ہے, رب حکیم ہے, اس کا کلام قرآن بھی کتاب الحکیم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کتاب الحکیم سے ہمیں حکمت سے زندگی گزارنے کا طریقہ سکھا دے. اللہ اس کتاب الحکیم کے تعلق کی بنیاد پر ہمیں حکمت اور دانائی سے لوگوں کو دعوت اور تبلیغ کرنے کا انداز سکھا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کا تعارف کروایا کہ یہ کتاب الحکیم ہے. کیا لوگوں کو اس بات پر تعجب ہو گیا کہ ہم نے انہی میں سے ایک آدمی کو اشارہ کیا؟ یاد رکھیے گا, نبیوں کو جب بھی کسی قوم کی طرف بھیجا گیا تھا تو کوئی نبی قوم سے باہر کا اس قوم کی طرف نہیں بھیجا جاتا تھا. نبی کو منہم, انہی میں سے بھیجا جاتا تھا. یاد رکھیے گا, یہ دعوت کے حوالے سے ایک بہت افیکٹیو اصول ہے. اللہ نے جب کسی قوم میں کوئی متنبہ کرنے والا, خوشخبری دینے والا, تبلیغ اور دعوت دینے والا, اللہ کا تعارف مخلوق سے جوڑنے والا بھیجا, انہی میں سے تھا, آؤٹ سائڈر نہیں آیا. کیوں؟ کیونکہ یاد رکھیے گا, جو انہی میں سے ہوتا ہے, ان کے مسائل کو, ان کی پرابلمز کو, ان کی کمزوریوں کو, ان کے ایشوز کو اور ان کی ذہنی حالت کو سمجھتا ہے. یہ دعوت کا ایک بہت افیکٹو طریقہ, یہ سنت الہی تھی. مجھے اور آپ کو بھی جب دعوت دینی ہے تو اپنے اپنے علاقوں میں, اپنے ہم عصروں میں, اپنی بستیوں میں, اپنے طبقے میں, اپنے گروہ میں, اپنے ہم پروفیشنز میں دعوت دینی ہے. اور لوگوں کو اپنے آج, ہاں اس کا بھی بہت اجر ہے,
یہاں سے لوگ دوسرے قوموں میں چلے جاتے ہیں، ان کی زبان اور، ان کی بولی اور، ان کی معیشت اور، ان کی ثقافت اور، ان کے مسئلے اور، ان کے حالات اور، ان کی تاریخ اور، دوسری قوموں سے آئے ہوئے لوگ کبھی بھی اتنی ایفیکٹیو ٹول دعوت کا نہیں دے سکتے۔ لوکل ریزیڈنٹس ہمیشہ اپنی بستی میں دعوت زیادہ ایفیکٹیولی دے سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگ اسی بات پر حیران ہیں کہ خود انہی میں سے ایک آدمی کو اشارہ کرنے کے لیے بھیجا گیا، ہر قوم اپنے نبی کو کیوں نہیں مانتی تھی؟ نبی کو ہر قوم نے نبی ماننے سے اس لیے انکار کیا کہ آنکھوں سے بطور بشر دیکھ رہے ہوتے تھے، آنکھوں سے چلتے پھرتے، کھاتے پیتے، سوتے جاگتے، زخمی ہوتے، لہو لہان ہوتے، بیمار ہوتے، بخار آتا، بیوی بچے بازار، کھانا پینا سب کچھ دیکھ رہے ہوتے تھے۔ تو جب سب بشری تقاضے وہ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے تھے تو ان کو نبی ماننا مشکل لگتا تھا۔ کوئی ہر قوم کی نظر میں نبی کوئی سپر نیچرل، کوئی مافوق الفطرت مخلوق ایسا نہیں ہے۔ قرآن نے فرما دیا قل انما انا بشر مثلکم، کہہ دیجئے میں تمہاری طرح کا بشر ہوں۔ لیکن ہر قوم نے اس کو ریزسٹ کیا، اس کو ریئیکٹ کیا، اس کو ریٹیلیٹ کیا، اور نبی کو بشر دیکھنے کے بعد اس کو نبی ماننے سے انکار کیا۔ ہم نے خود انہی میں سے ایک آدمی کو اشارہ کیا کہ غفلت میں پڑے ہوئے لوگوں کو چونکا دے اور جو مان لے ان کو خوشخبری دے کہ ان کے رب کے پاس سچی عزت اور سرفرازی ہے۔ نبوت کا مقصد، نبیوں اور رسولوں کو بھیجے جانے کا مقصد غافلوں کو، مدہوشوں کو، سوئے ہوئوں کو، نہ جاننے والوں کو ان کی نیند سے جگا دینا، اور نہ جاننے والوں کو ڈرانا نہیں، خوف زدہ نہیں کرنا، بھگانا نہیں، کیا دینا؟ خوشخبری دینا۔ دعوت کا دوسرا اصول، دعوت کا آغاز ڈرانے، خوف زدہ کرنے، ہیبت زدہ کرنے، متنفر کرنے، دین سے دور کرنے نہیں، ان کو بخشش کے وعدوں کی خوشخبریاں، ان کو جنت کے نظاروں کی امید دلا کے، رب کی رحمت کا تعارف کروا کے، رب کی محبت کی پہچان کروا کے، ان کو رب، رب کے کلام اور اسلام سے جوڑنا، یہ پہلا کام ہوگا۔ دعوت میں ہمیشہ محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، لوگوں کو خیر خواہی کے ساتھ، خوف زدہ کیے بغیر خوشخبریاں دینا، یہ دعوت کا پہلا ہدف اور پہلا مقصد ہوگا۔ اب پھر اللہ نے فرمایا کہ نبی کیا دے دے؟ کہ جو لوگ ایمان لے آتے ہیں، جو اس رب کو، اس کلام کو اور اس کتاب کو مان لیں گے۔ جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ اس کا بیسک مضمون کیا ہے، سمری کیا ہے، اللہ کا تعارف، اللہ کے کلام کا تعارف، اللہ کے رسول کا تعارف، اور پھر یہ تعارف کہ جو ان تین چیزوں کو مان لے گا اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے خوشخبری ہے۔ مان لینے والے کے لیے خوشخبری ہے، کیا؟ قدم صدق، جو سچائی کے راستے پر چلے گا، جو سچائی کو قبول کر لے گا، جو سچائی کی طرف بڑھے گا۔ اور اصل سچائی کیا ہے؟ سچے رب کا اعتراف، سچے قرآن پر ایمان، سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار۔ تو جو سچائی کی طرف بڑھے گا، جو سچی جنت کی طرف پیش قدمی کرے گا، اس کے لیے بڑے اعلیٰ درجات ہیں۔ لیکن اس دعوت کے باوجود کافروں نے کیا کہا؟ انہا زالہ ساہر مبین، کہ یہ تو کلم کلا جادو ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بہت سے اعتراضات لگائے جاتے تھے، ان میں سے ایک اعتراض کیا تھا؟ ساحر، جادوگر۔ یہ جو اعتراض مکہ کی ساری ہی بستی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگاتی تھی، اور میوچل کنسنسس کے ساتھ لگاتی تھی کہ یہ کہہ دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر ہیں، اس کی حقیقت کیا تھی؟ کیا واقعی جادوگر تھے؟ ہاں، ایک طرح کا جادو تو تھا۔ وہ واقعہ دہرائے، مکہ کی گلی، ایک بوڑھی خاتون، کوئی پرائی عورت ہے، پرائی بوڑھی خاتون ہے، سفید بال ہیں، بڑھاپے سے کمر جھکی ہے، ایک تھوڑا سا سامان اور زیادہ راہ ایک پوٹلی باندھ کے اٹھا کے چل رہی ہے۔ بڑھاپے کی کمزوری اور زوف کی وجہ سے اٹھا کے چلنے میں دشواری ہے۔ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رحمت للعالمین ہے۔
آپ نے اس پرائی بڑھیا عورت کو دیکھ کر کیا کہا؟ وہ جو آپ نے فرمایا تھا وہ ہم میں سے نقی ہے جو ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا اور ہمارے بچوں پر شفقت نہیں کرتا. اس پرائی عورت کو آپ کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کہ بڑی بھی یہ اپنا سامان مجھے دے دیں, میں آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دیتا ہوں. یہ ہے محبت, یہ ہے درد دل, یہ ہے اللہ کے بندوں کی خدمت, یہ ہے حسن سلوک اور یہ ہے حسن اخلاق جس کا درس دیا ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب وہ بڑھیا آگے چل رہی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں, رستے میں گفتگو ہو رہی ہے. اس نے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بابت نہیں پوچھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بڑی بھی آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے اپنی حالت اظہار بتائی. اس نے کہا کہ دیکھو بیٹا, میں نے سنا ہے شہر میں ایک جادوگر آ گیا ہے اور وہ ایک ایسا جادو کرتا ہے, ایک ایسا منتر بتاتا ہے کہ وہ لوگوں کو ان کے آبائی دین سے منحرف کر رہا ہے, آبائی دین سے ہٹا رہا ہے وہ منتر, اور وہ ایسا منتر بتا رہا ہے کہ آبائی دین سے ہٹنے والے بیٹے اپنی ماں کے دشمن, بھائی اپنے بھائی کے دشمن, باپ اپنے بیٹے کا دشمن ہو رہا ہے, گھروں کو لڑا رہا ہے, دین سے پلٹا رہا ہے. میں اس عمر میں نہیں چاہتی کہ میں اپنے آبائی دین کو چھوڑ کے اپنی عاقبت خراب کر لوں. اللہ اکبر. ارے میرے آج کے معاشرے سے تو وہ مشرک بڑھیا شاید زیادہ سمجھدار تھی. وہ معاشرہ, وہ ماحول, وہ بستی, وہ صحبت جو اس عورت کو اس کے بت پرستی کے دین سے منحرف کر رہی تھی, وہ اس بستی کو چھوڑ کے نکل رہی تھی اس بڑھاپے میں. اپنے دین کی حفاظت کا شوق, اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر اس بت پرست بڑھیا کو اس زندگی کے حصے میں, اس بڑھاپے میں اپنی بستی کو خیر آباد کہنے پر مجبور کر رہی تھی. آج محفلوں میں بیٹھتے ہیں, شادیوں کی, بیاہوں کی, ناچ کی, گانے کی, جہاں ایمان لٹ رہا ہوتا ہے, دین برباد ہو رہا ہوتا ہے اپنا اپنے اہل خانہ کا, لوگوں کو پرواہ نہیں. نہ صحبتیں بدلتی ہیں, نہ معاشرہ بدلتا ہے, نہ ماحول بدلتے ہیں, نہ گھر کے رنگ بدلنے کی کوشش ہے. ایمان لٹتا ہے تو لٹتا رہے. یہ خاتون اپنا سامان لے کے جا رہی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ارے منہ در منہ کوئی کسی کو ایسا کہے, کوئی کسی کی ایسی بات کہے, کوئی اتنا بڑا الزام لگائے, غصہ پیا جاتا ہے. میں اور آپ ہوتے تو شاید پٹک کے اس کا سامان نیچے پھینکتے, جا تو خود ہی جا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ پی جاتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں اور پھر احسان کر رہے ہیں. سامان پکڑ کے چلتے رہے. اس بڑھیا نے کہا کہ میں اپنا دین بچا کے اپنی آخرت, اپنی عاقبت برباد نہیں کرنا چاہتی اپنے بڑھاپے کے حصے میں, لہٰذا میں شہر کو چھوڑ کے ایک جھونپڑی میں منتقل ہو رہی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بڑھیا کو اس جھونپڑی میں پہنچاتے ہیں, اس کا سامان رکھتے ہیں اور رخصت ہونے سے پہلے یہ خاتون کیا کہتی ہیں؟ بڑی بھی کہتی ہیں بیٹا تم نے میرے بارے میں تو پوچھا, مجھے اپنے بارے میں بھی تو کچھ بتاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا بڑی بھی میں وہی جادوگر ہوں, میں وہی جادوگر ہوں جس کے ڈر سے تم اپنی بستی چھوڑ کر اس کوٹڑی میں منتقل ہو گئی ہو. جادو تھا یہ, جادو چل گیا, جادو چل گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا, آپ کی معاملہ فہمی کا, آپ کے صبر کا, آپ کے تحمل کا, آپ کی حلم کا, آپ کی بردباری کا, آپ کے حسن سلوک, آپ کے حسن معاملات کا, یہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی تھی. دعوت دینا چاہتے ہیں, پرتاثیر دعوت دینا چاہتے ہیں, دل بدلنا چاہتے ہیں, سوچیں بدلنا چاہتے ہیں, اخلاق بدلنا چاہتے ہیں, تو پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہوگا, اپنے رویوں کو بدلنا ہوگا, اپنے اخلاق, اپنے معاملات, اپنے بول, اپنے چال, اپنے انداز, ان کے اندر حسن پیدا کرنا ہوگا. اللہم اعوذ بکا من منکرات الاخلاق. اللہ ہم تجھ سے بد اخلاقیوں کی پناہ مانگتے ہیں. اللہ ہم تجھ سے حسن اخلاق کی دعا کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت تلسماتی اور جادوئی دعوت تھی, لیکن یہ جادو تھا, آپ کی اخلاق تھا,
آپ کے درد دل کا، آپ کے خدمت خلق کا، آپ کے حسن سلوک اور حسن معاملات کا۔ اللہ ہمیں اس جادوئی تاثیر اور تلسمتی تاثیر سے دعوت دینے والا مبلغ اور دائیہ بنا دے۔ تو وہ یہ اعتراض کرتے تھے کہ یہ شخص تو کلم کلا جادوگر ہے، اللہ نے اپنا، اپنی کتاب کا اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروانے، بنیادی سا تذکرہ کرنے کے بعد اب پھر اللہ اپنا تعارف۔ اللہ کی ایک سب سے بڑی صفت کہ وہ خالق ہے، اللہ خالق اپنا تعارف کروانے کے لیے اپنی مخلوق کا تعارف کروا رہے ہیں۔ تمہارا رب وہی ہے، انا ربکم، اس میں کوئی شک نہیں کہ تمہارا رب اللہ ہے۔ اللہ کی پہلی صفت رب ہے۔ رب کس کو کہتے ہیں؟ پالنے والا، ربوبیت کرنے والا، تمہیں پالنے، تمہیں، تمہاری اولادوں، تمہاری اگلی نسلوں کو پالنے، پوسنے، نگرانی کرنے والا، نشو نما کرنے والا، وہ تمام جہانوں کا رب تمہارا اللہ ہے۔ اور تمہارا رب وہ اللہ ہے، تمہاری ربوبیت وہ رب کر رہا ہے جس نے کیا کیا، خلق السماوات والارض، جس نے زمین اور آسمان کو بنایا ہے۔ کتنی دیر میں؟ فی ستۃ ایام، چھ دنوں میں اتنا گراس کمپلیکیٹڈ انٹریکیٹ سٹرکچر آف دا یونیورس جس نے بنا کے تخلیق کر کے کھڑا کر دیا، اس کو الہ بنانے کو کہا جا رہا ہے؟ جس نے یہ سب کچھ زمین آسمان بنایا، پھر اس کے بعد تمہاری یہ سارے نظام کی ربوبیت کرتا ہے، اس کو الہ بنانے کا حکم دیا جا رہا ہے، اس الہ، اس خالق کا تعارف کروایا جا رہا ہے۔ وہ صرف خالق نہیں تھا، خالق ہونے کے بعد وہ رب بھی ہے، اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہے، اس کی ربوبیت بھی کرتا ہے۔ ربوبیت کرنے کے لیے ثم استوى الى العرش، پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا۔ استوى الى العرش قرآن کی متشابہات میں سے ہے۔ سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ قرآن میں دو قسم کی آیات ہیں، محکمات اور متشابہات۔ متشابہات وہ آیات ہیں جن کا مطلب واضح نہیں ہوتا، مطلب، معنی، مفہوم ہم اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے نا، ہمارے ادراک، ہمارے فہم سے بیونڈ ہے۔ متشابہات ہی تو ہیں۔ اللہ تعالی کا عرش کس چیز کا بنا ہوا ہے، کیسا ہے، کیا سائز ہے، کیا حیت ہے، کیا شیپ ہے، کیا ٹیکسچر ہے، کہاں پر ہے، پوزیشن کیا ہے، خود ہی ہے یا کوئی سپورٹڈ ہے، یہ سب چیزیں میں اور آپ نہیں ادراک کر سکتے۔ اور اسی طرح اس کے عرش کے ساتھ، اس کے اوپر اس کے جلوہ ریز ہونے، اس کے متمکن ہونے، اس کے مستوی ہونے کی کیا کیفیت ہے، یہ انسان اپنے لمیٹڈ فہم کے ساتھ کمپریہینڈ نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا یہ آیات کیا ہیں، یہ متشابہات ہیں۔ اور قرآن ایک مومن کو متشابہات کے ساتھ کیا طریقہ سکھاتا ہے، ان کی قرید میں نہیں جانا، ان کے ٹو میں نہیں جانا، ان کا تجسس نہیں کرنا، ان میں ٹیڑھ نہیں ڈھونڈنا۔ کیا کہنا ہے؟ آمنا بہی، آمنا بہی، کل من عند ربنا، میں اس پر ایمان لاتا ہوں۔ اللہ کہتا ہے کہ اس کا عرش ہے، اس پر وہ مستوی ہے، بس میں اس پر ایمان لاتا ہوں، یہ سب میرے رب کی طرف سے۔ اللہ ہمیں ایسے ایمان کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو خالق ہے، خالق ہونے کے بعد وہ کیا کرتا ہے، وہ ربوبیت کرتا ہے، پالتا ہے، یعنی تخلیق کے بعد اپنی تخلیق کو چھوڑ نہیں دیا، اس نے اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہو گیا، اپنی کائنات سے ہاتھ ہٹا نہیں لیا، اپنے عرش کے اوپر مستوی ہو کر یدبر الامر، وہ سارے معاملات کی تدبیر کرتا ہے، اپنی تخلیق کی ربوبیت کی تدبیر کرتا ہے، طریقے اختیار کرتا ہے۔ اور پھر صرف یہی نہیں، ما من شفین الا من بعد اذنہ، چونکہ سارا نظام اس کے ہاتھ میں ہے، سارا سسٹم اور کنٹرول اس کے ہاتھ میں ہے، ربوبیت اس کے ہاتھ میں ہے، تخلیق اس کے ہاتھ میں ہے، معاملات کی تدبیر اس کے ہاتھ میں، اگلا پچھلا وہ جانتا ہے، لہٰذا شفاعت اس کے حکم کے بغیر نہیں ہوگی۔ عقیدہ شفاعت پہ ہم آیت الکرسی میں وضاحت سے بات کر چکے ہیں۔ ذالکم اللہ ربکم، یہ اللہ، یہ اللہ جو خالق ہے تمہارا اور چھ دنوں میں بنانے والی کائنات کا، یہ اللہ جو رب ہے، یہ اللہ جو تدبیر کرتا ہے، یہ اللہ جو اپنے عرش پر مستوی ہونے کے باوجود تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہے، اس ذات کو تمہیں الہ بنانے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ فاعبدوہ،
اس اللہ کی عبادت کرو. ہر قسم کے شرک کی نفی, ہر قسم کے شرک کی نفی. یہ جو بتوں کو پوچھتے ہو, سورج چاند ستاروں کو پوچھتے ہو, درختوں کو پتھروں کو پوچھتے ہو, دیوتا دیویوں کو پوچھتے ہو, قبروں والوں کو پوچھتے ہو, نہ وہ خالق ہے, نہ وہ رب ہے, نہ وہ عرش پر مستوی ہیں, نہ کائنات کی تدبیر کرتے ہیں. تو لہذا فعبدوہو, فعبدوہو کا مطلب عبادت اس کی کرو, جسمانی, مالی, روحانی عبادت. ہم ایاک نعبدو میں عبادت کا مفہوم بڑی وضاحت سے بات کر چکے ہیں. گویا جسمانی, مالی, روحانی عبادت اس کی کرو, اور عبادت کا دوسرا مطلب اب کیا کرتا ہے, بندگی اس کی کرو, اطاعت اس کی کرو. افلا تذکرون, کیا تم نصیحت اور یاد دہانی قبول نہیں کرتے؟ جھنجھوڑا گیا. اس کی عبادت کی طرف یاد دہانی کیوں قبول کرو؟ الیہ مرجعکم, اس لیے اس کی بندگی کرو, اس لیے اس کی اطاعت کرو, اس لیے اس کے احکامات مانو, اس لیے اس کی پوجا کرو, اس لیے اس کی پرستش کرو, کیونکہ تمہیں جانا اس کے پاس ہے. اچھا شاید میں بچ جاؤں گی, جمیا سب کو جانا ہے, سچی جانا ہے. وعد اللہ حقا, یہ تو اللہ کا سچا وعدہ ہے, کیسے جائیں گے؟ ہم تو مر جاتے ہیں, ہم کیسے جائیں گے؟ انہو یبدا الخلقہ, وہ سب سے پہلے بھی ابتدا کرتا ہے, ثم یعیدہ, اسکیپ نہیں ہے. اللہ کا سچا وعدہ ہے, تمہیں جانا ہی جانا ہے. مر بھی جاؤ گے, وہ پہلے بھی بناتا ہے, وہ پھر بھی ادا کرتا ہے. اس لیے اب تمہیں کتنا ربط ہے, کتنا تسلسل ہے, کتنی لاجک ہے اور کتنا وزن ہے. ہر آنے والے سوال, جو سوال بعد میں آتا ہے, اس کا جواب پہلے موجود ہے. آپ دیکھیں تسلسل سے یہ سوال ذہن میں آتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ, کس کو الہ مانوں؟ مجھے تمہارا خالق ہے. اچھا اس نے بنا دیا, اب کیا؟ ارے تمہاری ربوبیت بھی کرتا ہے. اچھا کرتا تھا, اب تدبیر بھی کر رہا ہے. کیوں مانوں؟ اس لیے مانوں, سفارش وہی کرے گا. اچھا تو کیا کروں؟ عبادت کرو. کیوں کروں؟ اسی کی طرف جانا ہے. شاید میں بچ جاؤں. نہیں نہیں, اللہ کا سچا وعدہ ہے. کس کو جانا ہے؟ سب کو جانا ہے. لو کیسے جانا ہے؟ میں تو مر جاتی ہوں, کھپ جاؤں گی. پچھلے مر گئے, کیسے جائیں گے؟ ارے وہ پہلے بھی بناتا ہے, وہ پھر بھی بنائے گا. کیوں بنائے گا؟ کیوں بلائے گا؟ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. تمہیں اس کے پاس کیوں جانا ہے؟ تاکہ جو اس کو اور اس کی مانیں گے, اس کے کلام کو اور اس کی مانیں گے, اس کے نبی اور اس کی مانیں گے, ان کو وہ اچھی جزا دے گا اور انصاف کے ساتھ دے گا. اور وہ لوگ جو اس کا انکار کریں گے, ان کو وہ کیا دے گا؟ جہاں جنت کا تذکرہ, وہاں جہنم کا تذکرہ ضرور. جہاں سزا کا تذکرہ, وہاں جزا کا تذکرہ ضرور. کیونکہ دین خوف اور امید کے درمیان چلتا ہے. ادھر ایمان لانے والوں کو انصاف کا بدلہ, اور کفر کرنے والوں کو ان کے لیے کھولتا ہوا پانی ہے. اور پھر اس کے بیونڈ بھی عذاب علیم, دردناک عذاب ہے. کیوں؟ بے مکانو یکفرون, اس وجہ سے کہ وہ انکار کرتے تھے. تو بنیادی طور پر جامعیت کے ساتھ وہ مضمون جو مانیں گے جزا پائیں گے, اور جو انکار کریں گے وہ عذاب پائیں گے. یہ تصور ہے جو بنیادی مضمون لب لباب ہے سورہ یونس کا. ہو الذی جعل الشمس ضیاءً. اب خالق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کی طرف مائل کرنے کے لیے اپنی کچھ صفات بتائیں کہ میں خالق ہوں, میں مالک ہوں, میں رب ہوں, معاملات کی تدبیر کرنے والا ہوں, تخلیق کا دوبارہ اعادہ کرنے والا ہوں, اور میں حساب لینے والا ہوں. اب خالق اپنی تخلیق کا تذکرہ فرما رہا ہے اپنے تعارف کے لیے. وہ ذات ہے جس نے جعل الشمس ضیاء, جس نے سورج کو روشن بنایا, روشنی والا, ضیاء والا, ضوء والا بنایا. سورج اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت زبردست تخلیق ہے. اور یہ بات آج مکی سورتوں کے آغاز میں پلے سے باندھ دیجئے. اس خالق کی پہچان کے لیے اس کی صرف ایک مخلوق کو ہی غور سے دیکھ لیا جائے تو اس خالق کی پہچان کے لیے کافی ہے. وہ ایک مکھی ہے, وہ ایک مچھر ہے, وہ ایک چیونٹی ہے, وہ ایک مکڑا ہے, سورج ہے یا چاند ہے, کوئی ایک مخلوق کو آنکھ بھر کے دیکھ لیجئے, غور سے دیکھ لیجئے, تفکر اور تدبر سے دیکھ لیجئے. صرف رب ہی نہیں, رب کی ساری صفات, ساری قدرتیں, ساری طاقتیں, اس کی ذات کی مکمل پہچان ایک مخلوق دے دے گی.
یہ اللہ کا معجزہ ہے. سورج, سورج تو اللہ کی زبردست تخلیق ہے. آگ کا ایک, آگ کا ایک بڑا سا گیند ہے. کتنا بڑا کرشمہ اور کتنا بڑا معجزہ ہے یہ سورج. کتنے کروڑوں میل دور زمین سے یہ ہیٹر چل رہا ہے, مجھ سے کچھ دور ہے, مجھے نہ اس کی روشنی اور نہ اس کی حرارت, لیکن یہ سورج ہے کروڑوں کروڑوں میل دور ہے, خربوں میل دور ہے, اس کی روشنی بھی آ رہی ہے اور اس کی حدت, اس کی گرمی, اس کی ہیٹ بھی آ رہی ہے. کتنا بڑا معجزہ ہے, اتنا بڑا آگ کا ایک گیند, ایک آگ کا اتنا بڑا سا ایک, کیسے آج انسان نے اپنے ذہن کی تخلیق کے بعد, اتنی علمی ترقی کے بعد یہ اٹامک ریئیکٹرز, یہ نیوکلیئر ریئیکٹرز بنائے, یہ اٹامک بوم بنایا. آپ کو اندازہ ہے اس سورج کے اندر خربوں کی تعداد میں یہ نیوکلیئر ریئیکٹرز جو ہیں وہ ہر وقت نیوکلیئر ریئیکشنز اور نیوکلیئر ایکسپلوژنز کر رہے ہیں, اور وہ نیوکلیئر ایکسپلوژنز اور وہ نیوکلیئر ریئیکشنز جو روشنی اور جو ہیٹ جنریٹ کرتے ہیں وہ اتنے میلا میل سے ہم تک پہنچتی ہے. اور یہ دو چیزیں سورج کی, سورج کی روشنی اور سورج کی حرارت, یہ ہماری اس روئے زمین کی زندگی کی بقا کا ذریعہ ہے. زندگی گھومتی ہے اس کے گرد. ارے صرف دن اور رات نہیں گھومتے, صرف موسم نہیں گھومتے, چرند پرند حیوانات نباتات کی زندگیاں گھومتی ہیں. ہر چیز کا سورس فائنلی سورج پہ جا کے رک جاتا ہے. اتنی زبردست مخلوق ہے, یہ میرا رب ہے, کیسی زبردست تخلیق ہے. یہ سورج کی ایک روشنی ہے, وہ روشنی, وہ سورج ہمیں ہمارے دن اور رات بھی دیتا ہے, کبھی لمبے کبھی چھوٹے. یہ سورج کی روشنی اور یہ سورج ہمارے موسموں کا تعین بھی کرواتا ہے, کبھی گرمی کبھی سردی, کبھی جاڑا کبھی طوفان, کبھی بارش کبھی. اچھا یہ سورج, یہ سورج ہی ہے جو اس کی گرم شعائیں اور اس کی حدت زمین سے پانی کو بخارات اٹھاتی ہے اور بارش برساتی ہے. یہ سورج ہی ہے جس کی تپش, جس کی حرارت کی وجہ سے ہوائیں چلتی ہیں. اگر سورج کی وہ حرارت نہ ہو تو ہوائیں نہ چلیں, اگر سورج کی حرارت نہ ہو تو بارش نہ برسے, اگر سورج کی روشنی اور حرارت نہ ہو تو بادل نہ آئیں. اور وہی سورج کبھی کبھی ایک خاص زاویے پہ چمکتا ہے تو آسمان میں قوسِ قزح کا وہ رینبو کا خوبصورت نظارہ دکھا دیتا ہے. یہ سورج ہے جس کی روشنی, جس کی حرارت کی وجہ سے ایک بیج کی پہلا شگوفہ پھوٹتا ہے. وہ بیج کی جرمینیشن, وہ ایک سیڈ کی جرمینیشن, ایک بیج کا اگنا اس سورج کی وجہ سے ہے. اس پودے کا بڑا ہونا اس سورج کی روشنی کی وجہ سے ہے. اس کا ایک اتنا بڑا بیلدار پودا بن جانا یا اتنا بڑا قد آدم درخت بن جانا وہ سورج کی توانائی کی وجہ سے ہے. اور پھر اس پر پھولوں کا لگنا, اس پر پھلوں کا آنا اور اس کے پھلوں کا پکنا, یہ سب سورج ہی کے ذریعے ہے. اور پھر ساری کی ساری قوت, ساری کی ساری طاقت, ساری کی ساری انرجی, سارے کی ساری اس روئے زمین کی انرجی کے سورسز, الٹیمیٹ سورس کیا ہے؟ سولر انرجی. اللہ نے ان پودوں کے اندر زبردست طاقت رکھ دی. سبحان اللہ. اللہ ہمارا ہر علم اس رب کی پہچان کا ذریعہ بن جائے. اللہ ہمیں ہر مضمون اور ہر علم کو رب کی پہچان کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرما. وہ ان چھوٹے چھوٹے پتوں کے اندر وہ چھوٹی چھوٹی فیکٹریز اللہ نے لگا دی جو سورج کی ساری توانائی کو ٹریپ کر لیتے ہیں. اور کتنے پتے لاکھوں کروڑوں اس دنیا میں پھیلے پڑے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں؟ سب سورج کی شعاؤں کو ٹریپ کر رہے ہیں, انرجی کو ٹریپ کر رہے ہیں. اور یہی ساری دنیا, امریکہ کیا, انڈیا کیا, سوڈان کیا, سعودی عربیہ کیا, پاکستان کیا, آسٹریلیا کیا, ساری دنیا کے افراد کے لیے انرجی کا سورس
ये नन्हे नन्हे पत्तों पर पड़ने वाली वो सूरज की शुआएं हैं, यही एनर्जी का सोर्स है। ये पत्तों के अंदर जब सूरज की तवानाई आती है, पत्ते उनको कैच कर लेते हैं, वो ग्रीन मादा उनको एनर्जी में चेंज करता है, और बस मेरी जमीन की एनर्जी का निजाम, कुव्वत का निजाम इन्हीं सोलर सेल से चलता चला जाता है। पौधों के बीजों में कुव्वत, पौधों के फलों में कुव्वत, पौधों के पत्तों में कुव्वत, पौधों के तनों में कुव्वत। चरिंद परिंद हैवानात खाते हैं, कुव्वत उनमें मुंतकिल होती है, उनकी नस्लें चलती हैं, उनके जिस्मों में ताकतें आती हैं। इंसान पौधे भी खाता है, हैवानात नबातात भी खाता है, वो अपनी कुव्वत पाता है, और सारी कुव्वतें पाके कुव्वत ईमान से महरूम रह जाता है। फिर यही पौधे यही दरख्त कभी टूटते हैं, दब जाते हैं, हजारों सालों बाद कोई कोयला बन जाता है, कोई गैस बन जाती है, कोई पेट्रोल बन जाता है। सब एनर्जी कहां से आई थी? हुवल्लज़ी जअला शम्स ज़ियान, ये है सूरज की रोशनी। और यही वो सूरज की रोशनी सिर्फ एनर्जी ऐसे नहीं, खुराक के जरिए नहीं, हमारे मिट्टी के तेल गैस पेट्रोल के जरिए नहीं, हमारे सोलर सेल्स के जरिए आज छतों पे लगे हुए, उसे हमारे गीजर चल रहे हैं, हमारी लाइटें चल रही हैं, हमारे एसी चल रहे हैं, सब कुछ चल रहा है, सोलर एनर्जी है। और यही यही सूरज की धूप जो तवानाई और एनर्जी का अल्टीमेट सोर्स है, यही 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 चीजों को खुश्क भी करती है, हमारे कपड़ों को खुश्क करती है, हमारी चीजों में से गंदगी और पलीदगी और नजासतों को दूर करती है। जरासीम कुश है ये सूरज की रोशनी, बैक्टीरियासाइडल और जर्मिसाइडल है ये सूरज की रोशनी। और फिर ये सूरज की रोशनी हमारे लिए राहत का पैगाम, दिन का पैगाम, रोशनियों की अलामत, उम्मीद की अलामत बन के आती है, और कितने और काम करके दिखाती है। आज साइंसदानों ने उसको फाइबर ऑप्टिक में कैद करके अपने कमरों में पहुंचा लिया। ये है सूरज की रोशनी, ये मेरा रब है, ये उसकी तख्लीक है। याद रखिएगा, इंसान बनाता है, एक चीज उसकी एक काम करती है, हद दो काम करती है, मेरा रब बनाता है, उसकी एक मखलूक करोड़ों काम करती है और बेहतरीन अंदाज में करती है। ये खालिक है और मैं और आप मखलूक हैं। अल्लाह हमें खालिक की पहचान अता फरमा दे। उसने सूरज बनाया, रोशनी का सितारा बनाया, और वल्कमरा नूरन, और उसने चांद को भी एक नूर का जरिया बना दिया, एक रोशनी का जरिया बना दिया। दिन में सूरज रोशनी करता है और रब की पहचान का ऐलान करता है, और रात के अंधेरे में वो खूबसूरत महताब चमकता है और रब का, रब पर ईमान का ऐलान करता है। वो चांद का, वो चांद की चांदनी, उसकी ठंडक, उसका हुसन और फिर उसका सुकून। और ये सिर्फ चांद कभी घटता है, कभी बढ़ जाता है। आप फिर याद रखिएगा, ये चांद ही है जो समुद्रों की लहरों के अंदर मद्दोजजर करता है। ये करंट्स का उठना, करंट्स का घटना, ये सब चांद के साथ है। हमारे महीनों की तादाद अल्लाह फरमाता है, वल्कमर नूरं वकद्दरना मनाज़िलहु लितअल्लमू अददस्सिनीना वलहिसाब। ये सूरज चांद चलते हैं, तुम्हारी कुदरती जंतरियां बन जाती हैं, तुम्हारे नेचुरल कैलेंडर्स बन जाते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला ने सूरह बकरा में भी फरमाया था, या सानू न काने लहिल्ला, वो आपसे चांद के बारे में, हलाल के बारे में पूछते हैं, कुल हिया मबाकी तुलन्ना सिवा हज, इनको कह दो ये तो औकात मालूम करने का तरीका है। और हमने बड़ी वजाहत से बात की थी, और अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान में फरमाते हैं, वश्शम्सु तजरी लि मुस्तकर्र लिहा ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम वल्कमरु कद्दरनाहु मनाज़िल हत्ता कलअदा जूनिल कदीम लश्शम्सु यंबगी लहू, कि सूरज वो अपने अपने करार पकड़ने की जगह पर चलता है और चांद वो अपनी मंजिलें तय करता है। अल्लाह ने मुकर्रर कर दी, यहां तक कि वो
کبھی فل مون ہو جاتا ہے بدر کامل بن جاتا ہے اور کبھی گھٹتا گھٹتا کھجور کی خشک شاخ اس کی کھجور کی خشک شاخ کی طرح ہو جاتا ہے اور نہ سورج چاند کو پکڑتا ہے نہ چاند سورج کو پکڑ سکتا ہے اپنے اپنے دائرے ہیں اپنے اپنے آسمان ہیں اپنے اپنے اوقات ہیں لیکن دونوں اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں دونوں اللہ کے نظام کو مانے ہوئے ہیں دونوں اللہ کی فرما برداری کو مانے ہوئے ہیں یاد رکھیے گا نور اللہ ہی ہے اور اللہ نے اپنی نور کے ذریعے ترسیل کے ذریعے مجھ تک اور آپ تک پہنچائے ہیں اللہ نور السماوات والارض سورج ہو اس کا نور چاند ہو اس کا نور اس کا ذریعہ اللہ ہی ہے اور اندھیروں کو مٹانا اللہ ہی کے نور کے ذریعے ممکن ہے چاہے رات کے اندھیرے ہوں اور رات کی ظلمتیں ہوں ان رات کے اندھیروں اور ظلمتوں میں بھی اندھیری شب کے اندھیروں کو مٹانے کے لیے اللہ نے چاند اور ستاروں کا بندوبست کیا ہے اور پھر دن کی روشنی میں اللہ نے سورج کے ذریعے نور انسانیت تک پہنچایا ہے آج اگر لاعلمی کے جہالت کے کفر کے شرک کے ظلم اور زیادتی کے مایوسیوں کے ڈپریشنز کے اندھیرے ہیں ہے نا یہ سارے ہی اندھیرے ہیں تو چاہے میں اور آپ سارے اندھیرے دور نہ بھی کر سکیں تو قرآن کے نور چاند کے چمکنے اور ستاروں کے چمکنے کے ساتھ مجھے علامہ اقبال کی بچے کی دعائیں نا لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری کیا کروں دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے یہی پیغام ہے آج ہمارے معاشرے میں قرآن سے دور معاشرے میں لاعلمی کے اندھیرے ہیں کفر کے اندھیرے ہیں شرک کے اندھیرے ہیں غفلتوں کے اندھیرے ہیں انسانیت مایوسی کے اندھیروں میں ڈوبی ہے اللہ کے نور کی پہچان کرائیں گے اگر پورے نہ بھی چھٹے تو تاریکی میں بھی قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات چاند اور ستاروں کی طرح انشاءاللہ روشنی کر کے لوگوں کو ہدایت ضرور ہی دیں گی اور انشاءاللہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جس کو قرآن نے سراج منیرا کہہ کر پکارا ہے روشن چراغ کہہ کر پکارا ہے اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور سنتوں کے نمونے معاشرے میں عام کریں گے تو انشاءاللہ رات کے اندھیرے چھٹ جائیں گے رات کے اندھیرے چھٹ جائیں گے اور صبح کامل ضرور نمایاں ہوگی اللہ ہمیں قرآن حدیث اور سنتوں کے پر نور تعلیمات سے معاشرے کو منور کرنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ نے یہ سب کچھ کیوں بنایا اتنا کمپلیکیٹڈ سورج چاند ستارے زمین آسمان دن رات مہو سال موسم کیوں بنایا اللہ نے فرمایا یہ کھیل کے طور پر نہیں با مقصد بنایا ہے وہ اپنی نشانیاں کھول کھول کر پیش کر رہے ہیں ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں یقیناً رات اور دن کے الٹ پھیر میں اور ہر اس چیز میں جو اللہ نے زمین اور آسمانوں میں پیدا کی ہیں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غلط روی سے بچنا چاہتے ہیں اللہ اپنی تخلیق اور اپنی مخلوق کا تذکرہ کرنے کے بعد وہ خالق سوال کر رہے ہیں تم بتاؤ یہ میں نے سارا کچھ کیوں بنایا ذرا سوچیں دنیا میں کوئی چیز بنانے والا کیا بیکار بناتا ہے بے مقصد بناتا ہے کسی نے یہ گھڑی بنائی کسی نے آپ کے ہاتھ میں جو قلم ہے وہ بنایا کسی نے یہ لائٹ بنائی کسی نے یہ پنکھا بنایا بیکار بنایا کوئی بنانے والا انسان اپنی چھوٹی سی عقل والا چھوٹی سی دنیا والا کوئی چیز بیکار نہیں بناتا بے مقصد نہیں بناتا الل ٹپ نہیں بناتا تو انسان چھوٹی سی تخلیق بیکار نہیں بناتا تو مجھے بتائیں وہ خالق وہ خلاق کیا اس نے اتنا بڑا کارنامہ ہستی بیکار بنایا ہوگا نہیں ہلکی سی عقل رکھنے والا شخص یہ سمجھ سکتا ہے کہ اتنا کمپلیکیٹڈ اتنا انٹریکیٹ اتنا ویل آرگنائز سسٹم آف دا یونیورس ایسے نہیں بنایا گیا تھا یہ ڈرامے کے لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ آئیں
ہم اپنے اپنی زندگی کا ڈراما ایکٹ کریں اور رخصت ہو جائیں. نا نا, تیرے پاس سب کا مقصد کیا تھا؟ اللہ نے بتا دیا ہے, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. میں نے یہ سب کچھ کھیل کے طور پر نہیں بنایا, مقصد کے طور پر بنایا. اور ان کو بنانے کا مقصد کیا تھا؟ تاکہ یہ تمہارا امتحان گاہ ہو, یہ تمہاری آزمائش, تمہارے پرکھنے کی جگہ, تمہارا ایگزامینیشن ہال کے طور پر بنا. دنیا کو بنانے کا مقصد کیا ہے؟ امتحان گاہ ہے. یہ میرا اور آپ کا پرکھے جانے کا وقت ہے. جب یہ جگہ امتحان گاہ ہے تو میرا اور آپ کا قیام اور میرا اور آپ کا سٹے اس میں کیا ہے؟ امتحان ہے. اس کے دوران میرا اور آپ کا ہو کیا رہا ہے؟ امتحان ہو رہا ہے. کوئی امتحان کا میں ہمیشہ رہتا ہے؟ بتائیں, ایگزامینیشن ہال میں کوئی ہمیشہ رہا؟ یا ایگزامینیشن ہال میں کوئی بہت زیادہ دیر رہنا پسند کرتا ہے؟ آپ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, کتنی دیر ہوتا ہے, ہے نا؟ اور پھر کیا دل کر رہا ہوتا ہے؟ جلدی جلدی وقت ختم ہو, گزرے یہ ٹیسٹ, ہے نا؟ اور اس کے مقابلے میں دنیا کے ساتھ کیا دل, ہائے میں جیوں ہزاروں سال, میں تو پوتے کی بھی شادی دیکھ کے جاؤں, پوتے کے بھی بیٹوں کو منہ چوم کے جاؤں. یہ انسان کی کمکلی ہے, یہ امتحان کا ہے. اس میں ہر آنے والی کیفیت, ہر آنے والی نعمت, ہر جانے والی چیز مجھے اور آپ کو پرکھ رہی ہے. یہی بتایا ہے اللہ نے, تمہارا رویہ اس دنیا میں ایسا ہونا چاہیے کہ جیسے ایک امتحان گاہ میں آزمائے جانے والے شاگرد اور طالب علم کا ہے. اللہ ہمیں فکر آخرت اور امتحان کا احساس عطا فرما دے, اور سب سے بڑے امتحان کی کامیابی کی تیاری کی توفیق اور فہم عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ تعارف کرنے کے بعد پھر مسئلہ بتایا. میں نے تو بتا دیا, میں نے یہ کائنات بنائی ہے, بامقصد بنائی ہے, امتحان کے طور پر بنائی ہے. پر پرابلم پتہ کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ ہم سے ملنے کی توقع نہیں رکھتے اور بس دنیا کی زندگی پر راضی ہیں اور اسی پر مطمئن ہو گئے ہیں, جو لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہیں, ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہوگا, ان برائیوں کی پاداش میں جس کا قصب یعنی اپنے ہاتھوں سے وہ کماتے رہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئیں گے, یعنی اللہ کو, رسول کو, قرآن کو ایمان لے آئیں گے, جنہوں نے ان صداقتوں کو قبول کر لیا جو کتاب میں پیش کی گئی ہیں اور نیک عمل کرتے رہے ہیں, انہیں ان کا رب کس وجہ سے, ان کے ایمان کی وجہ سے سیدھی راہ پر چلائے گا. اور سیدھی راہ پر چلا کے پہنچائے گا کہاں؟ نعمت بھری جنتوں میں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. اور جب یہ جنتی اس سیدھی راہ پر چلتے چلتے ایمان لانے کے بعد اس سیدھی راہ پر چلتے چلتے اپنی منزل, اپنی جنت کی قیام گاہ تک پہنچیں گے تو وہاں کیا کہیں گے؟ تین چیزیں. جنتی جنت میں داخل ہونے کے بعد کیا کہیں گے؟ دعواہم فیہا سبحانک اللہم. جنتی جب جنت میں داخل ہوگا, جنتی جب جنت میں داخل ہوگا تو جنت میں اس کا پہلا کلمہ سبحان اللہ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ حدیث بتاتے ہیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت وہ جگہ جس میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور مافیہا سے بہتر ہے. اور پھر آپ نے فرمایا جنت وہ جگہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, اور نہ کسی دل نے محسوس بھی کی. نہ تم دیکھ سکتے, قرآن دکھائے گا تمہیں, قرآن سنائے گا تمہیں, قرآن محسوس کرنے کا طریقہ بتائے گا حدیث اور سنت کے ذریعے, لیکن تم اسے وائلڈسٹ ڈریمز میں کمپریہینڈ نہیں کر سکتے. اس کے جتنے مرضی سانچے خاکے اپنی نگاہوں میں بناتے رہو, جس کے مرضی نظارے اس کو پڑھ کے اپنی آنکھوں کے سامنے بناتے رہو, تم اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے. ایسی خوبصورت جنت, ایسی حسین جنت, وہ جنت جس کے محلات ہوں گے ایک اینٹ سونے کی, ایک چاندی کی ہوگی, اور جس کی اینٹوں کے درمیان سفید اور سرخ اور یاقوت اور مرجان کے موتی مونگے جڑے ہوئے ہوں گے. وہ اتنے خوبصورت گھر, وہ اتنے خوبصورت باغ, وہ اتنے خوبصورت پھل, اس کو دیکھنے کے بعد جنتی فوراً کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. تو پوچھنے اور سوچنے کی بات یہ ہے کہ جنتی جنت میں جانے کے بعد سب سے پہلے سبحان اللہ کیوں کہیں گے؟ کیونکہ یاد رکھیے گا, حدیث ہمیں واضح طور پر یہ بتاتی ہے کہ انسان جیسا اس دنیا میں ہے نا,
موت کے بعد بھی اسی مزاج اسی رویے انہی اخلاق اور انہی طریقوں کے ساتھ دوبارہ پیدا کیا جائے گا جیسے ہم یہاں ہیں میدان حشر میں اور موت کے بعد انہی رویوں کے ساتھ دوبارہ اٹھائے جائیں گے یہ نہیں ہوگا کہ کوئی شخص یہاں پہ کسی اور مزاج اور کسی اور طریقے کا ہے اور وہاں پہ بڑا اچھا سا نیک پاک سا بچہ بن کے اٹھ جائے گا یہ ایکسپیکٹ مت کیجئے جیسے یہاں پہ ہیں ویسے ہی وہاں ہوں گے بلکہ جیسے وہاں ہونا چاہتے ہیں اللہ سے ملاقات کے وقت جیسے ملنا چاہتے ہیں ویسے آج اپنے آپ کو بنانے کی ضرورت ہے تو گویا جنتی جنت کی اتنی خوبصورت اور مالا مال نعمتوں کو دیکھنے کے بعد دنیا میں بھی جب نعمت دیکھتے تھے خوبصورت چیز دیکھتے تھے اللہ کی کوئی تخلیق کا حسن دیکھتے تھے تو دنیا میں بھی اسپونٹینیسلی واو نہیں کرتے تھے کیا کرتے تھے سبحان اللہ کہتے تھے تو دنیا میں واو نہیں دنیا میں سبحان اللہ کہنے والے بھی وہاں کیا کہیں گے وہاں پہ اللہ کی نعمتوں کو دیکھ کر پھر اسپونٹینیسلی ابرپٹلی ان کی سیکنڈ فیچر اور سیکنڈ نیچر کے مطابق ان کی زبان سے وہاں پہ بھی سبحان اللہ نکلے گا پھر کیا وَتَحَيَّتُهُمْ فِيهَا سلام ہاں اس کے بعد جب آپس میں ملیں گے جنت کے داروغہ سے ملیں گے تو ملاقات کا آغاز کیسے کریں گے سلام کے ساتھ کیوں کیونکہ دنیا میں بھی تو یہ سلام کے طریقے پر عامل تھے نا اپنی ملاقاتوں کے آغاز میں بڑوں کو چھوٹوں کو کیونکہ حدیث کے الفاظ ہم جانتے ہیں اور یہ لوگ بھی جانتے تھے جنتی سلام کرو چاہے جانو یا نہ جانو اور سلام میں پہل کرنے والا اللہ کی رحمت سے زیادہ قریب ہوگا اور پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ کہ تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک تم مومن نہ ہو اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو اور پھر آپ نے سوال کیا کیا میں تمہیں باہمی محبت کا طریقہ نہ بتا دوں آپ نے فرمایا سلام کو پھیلاؤ تو گویا سلام کو پھیلانے والے دنیا میں بھی سلام کرتے تھے وہی جنت میں جائیں گے اور سلام کے ساتھ جنت کی وہ حدیث بھی ہے نا آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جنت میں جانے والے اعمال بتائیے آپ نے فرمایا بھوکوں کو کھلاؤ رشتوں کو ملاؤ سلام کو پھیلاؤ نماز اس وقت پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے تو ان کو دنیا میں سلام اور جنت کا یہ تعلق پتا تھا تو گویا دنیا میں بھی سلام میں سبقت لے جاتے تھے پہل کرتے تھے اور ویسے بھی حدیث نے بتایا نا کہ سلام میں پہل کرنا دل کو کبر سے صاف کرتا ہے اور جس کے دل میں تکبر کا رائی کے برابر بھی معاملہ ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا تو جنتی پھر کون سے لوگ ہوں گے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی سلام کی تعلیمات کو جاننے ماننے کے بعد اس پر عامل تھے دنیا میں سلام میں سبقت کرنے والے یہ جنتی ہوں گے جب جنت سے داخل ہوں گے تو جنت کے دوسرے جنتیوں کو اور جنت کے داروغہ کو ان کو سلام کریں گے اب پھر جب جنت میں داخل ہوں گے تو دوسری پکار کیا ہوگی الحمدللہ الحمدللہ کیوں کہیں گے کیونکہ دنیا میں بھی جب انہیں کوئی نعمتیں ملتی تھیں تو وہ تکبر نہیں کرتے تھے نا وہ یہ نہیں کہتے تھے دیکھا میں بڑی سیانی تھی دیکھا میں نے بڑی محنت کی دیکھا میں نے بڑے پاپڑ بیلے ہاں دنیا میں بھی جب نعمت ملتی تھی تو وہ کیا کہتے تھے شکر ہے میرے رب کا دنیا میں بھی شکر کرتے تھے دنیا میں ذکر کرتے تھے دنیا میں تکبر نہیں کرتے تھے اس لیے جب دنیا کے بعد جنت میں اللہ کی اتنی زبردست خوبصورت نعمتیں ملیں گی تب بھی اللہ محسن رب کا اعتراف شکر اور حمد و ثنا کریں گے اور ویسے بھی ہمیں حدیث میں پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے حکم سے جنتیوں پر ذکر کو الہام کر دیا جائے گا بالکل ویسے جیسے انسان پر سانس کو الہام کر دیا جاتا ہے بات سمجھ میں آئی الہام کا مطلب جیسے ہمارے جسم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم سے سانس کا الہام ہے نا ہمیں اپنے پھپھڑوں کو یا اپنے مسلز کو کہنا تو نہیں پڑتا نا کہ سانس لو یا ہمیں وائلنٹلی کوشش تو نہیں کرنی پڑتی بغیر کسی کوشش کے بغیر جانے بغیر محسوس کیے ہم خود سے خود سانس لیتے رہتے ہیں ذکر کی ہمیں کوشش کرنی پڑتی ہے نا لیکن جنتیوں کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ذکر اور تسبیحات کو بالکل ویسے الہام کر دیا جائے گا جیسے ہمارے جسموں میں سانس کو الہام کیا گیا ہے تو وہ ہر ذکر پر اٹھتے بیٹھتے جنتی آٹومیٹکلی ریفلیکسلی خود بخود ذکر کرتے جائیں گے
یہ جنتیوں کی صفت ہوگی, کیونکہ یاد رکھیے گا دنیا میں بھی ذکر کی کثرت کرنے والے انشاءاللہ جنت کا وعدہ دیے گئے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیوں کی صفات جہاں کی ہیں, متقیوں کی اور جنتوں کی صفات قرآن میں بارہا آتی ہیں, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, مومن متقی جنتی وہ ہیں جو کھڑے بیٹھے لیٹے پہلوؤں پر اللہ کو یاد کرتے ہیں. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیوں کی صفات ایک اور جگہ جہاں بتائی ہیں, اور قرآن میں وہ بہت ہی پیاری سی آیت ہے جہاں سات صفات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیوں کی دی ہیں, ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات, اللہ نے سات صفات جو ہیں وہ جنتیوں کی بتائی ہیں. اب میں وہ آیت پڑھتی ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نا سات موتیوں کی ایک لڑی بتائی ہے جس کو اپنے گلے میں پہننے سے کوئی شخص جنتی بن جاتا ہے, یا سات لڑیوں والی ایک مالا بتائی ہے جس کو پہننے سے کوئی جنتی بنے گا. تو وہ سات صفتوں کے بالکل اختتام میں اللہ نے کیا بتایا ہے, وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ, وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٌ, یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے. تو گویا ذکر حصول جنت کا ذریعہ ہے, ذاکر زبان ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. سوال کیا گیا تھا نا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب سونے چاندی کے ڈھیر تو ہم جمع نہیں کرتے, قرآن کی آیت آئی تھی نا کہ وہ لوگ جو سونے چاندی کے ڈھیر جمع کرتے ہیں اور اس میں خرچ نہیں کرتے ان کو کیا کرو, فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سناؤ. تو جب یہ قرآن کی آیت آئی سورہ توبہ کی تو صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب ہم سونا چاندی کے ڈھیر تو جمع کرنے کی خواہش نہیں رکھتے, اب ہمیں بتائیں کہ پھر ہم کیا جمع کیا کریں. میں نے جمع کرنے کی خواہش تو کچھ ہے نا, اب کیا جمع کریں, اب سونا چاندی تو جمع نہیں کرتے, وہ تو خواہش ہی نکل گئی اس آیت کو پڑھنے کے بعد. اللہ ہمیں بھی غنی کر دے, اللہ ہمیں بھی غنی کر دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جمع کیے جانے کے لائق چار چیزیں ہیں, یعنی اگر کلیکٹ کرنا چاہتے ہو, گیدر کرنا چاہتے ہو, خزانے بنانا چاہتے ہو نا کسی چیز کے, تو چار چیزیں جمع کیے جانے کے لائق ہیں. کون سی؟ ذاکر زبان, ذاکر زبان, شاکر دل, صابر جسم, اور دین کے مددگار ازواج. اور اسی سے ملتی جلتی وہ حدیث ہے, آپ نے فرمایا کسی کی نیک بختی کے لیے کافی ہے کہ اس کے پاس چار چیزیں ہوں. یعنی خوشبخت ترین شخص کون ہے, خوش قسمت ترین شخص کون ہے جس کے پاس چار چیزیں ہیں؟ یہ بھی یہی چار ہیں. اسی لیے نماز کے بعد آپ نے کون سی دعا سکھائی, ربی عینی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. تو گویا یہ ذکر ہے, یہ ذکر ہے جو لوگوں کو جنت تک پہنچائے گا. جو دنیا میں ذکر کی کثرت کرتے تھے ان کے جنت کا وعدہ موجود ہے, کیونکہ ذکر کتنی بڑی چیز ہے. صحابہ اکرام نے پوچھا نا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب روزہ رکھتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہوگا؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرے گا. پھر سوال ہوا ہم حج کرتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہوگا؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرے گا. پھر سوال آیا ہم جہاد کرتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہوگا؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرے گا. تو سوچیں ذکر کی فضیلت, جو جتنا زیادہ ذکر کرے گا, جس عمل کے دوران ذکر کرے گا اس کا اجر بڑھتا جائے گا, جنت میں جائے گا نا. تو یہی ذکر کی فضیلت ہے. اور جو دنیا میں والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات ہیں, وہی جنت میں جا کر وہاں بھی اللہ کا ذکر اور اللہ کی تسبیح ہی کریں گے. اور پھر یہ کتنی خوبصورت سا انداز ہے, آپ دیکھیں کہ ایسے اسپونٹینیس تینوں آرڈر میں ہے, پہلے الحمدللہ, پھر سلام اور پھر سبحان اللہ نہیں ہے, اس میں بہت ایک ربط ہے. دیکھیں جیسے جنتی ایک دم سے جنت میں داخل ہوں گے, نعمتیں دیکھیں گے, ایک دم سے آنکھیں چکا چوند ہو جائیں گی, خیرہ ہو جائیں گی وہاں کے حسن کو دیکھ کے, تو کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ. پھر ایک دم سے ساتھی ملیں گے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اور پھر جب ان کو اپنا گھر ملے گا, الحمدللہ. اب سمجھ آیا اس کا آرڈر, پہلے سبحان اللہ, پھر السلام, اور پھر کیا ہے؟ پھر اس کے بعد الحمدللہ.
اللہ ہمیں جنت کے ان تینوں کلمات ادا کرنے والا خوش نصیب بنا دینا. اللہ ہمیں کثرت سے ذکر کرنے, رب کو ہر وقت یاد رکھنے. ذکر کیا ہے؟ زبان پہ اللہ کا نام, دل میں اللہ کی یاد. اللہ زبان پر اپنا نام اور دل میں اپنی یاد بسا دے. اللہ ہمیں وہ خوش نصیب ذاکر اور شاکر بنا دے. اللہ آگے فرماتے ہیں کہ اگر کہیں اللہ لوگوں کے ساتھ برا معاملہ کرنے میں بھی اتنی جلدی کرتا جتنا وہ دنیا کی بھلائی مانگنے میں جلدی کرتے ہیں, تو ان کی مہلت عمل کبھی کی ختم ہو گئی ہوتی. اصل میں یہ کہنا کہ انسان برائی شر مانگنے میں جلدی کرتا ہے. شر مانگنے میں جلدی کرنا بسا اوقات رویوں میں نظر آتا ہے. آپ نے بسا اوقات دیکھا ہوگا کہ انسان غصے کی حالت میں آ کر اپنے لیے, اولادوں کے لیے, کچھ پیاروں کے لیے بسا اوقات بد دعا کے کلمات زبان سے نکال دیتا ہے. یہ ہے استعجلہم, جلد بازی میں اپنے لیے شر مانگنا, غصے کی حالت میں, ناراضگی اور تیش کی کیفیت میں بد دعا کے کلمات پکار لینا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بسا اوقات انسان جو اپنے لیے شر جلدی مانگتا ہے, اگر اللہ ان دعاؤں کو قبول کرنے لگے تو پھر کیا ہو, اس کی میعاد کبھی سے پوری ہو چکی ہو. حدیث کی تاکید بھی مفہوم میں موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم اپنے اور اپنی اولادوں کے لیے بد دعائیں نہ کیا کرو. بسا اوقات غصے میں آ کے اسپونٹینیسلی اللہ اسے تو میں مری جاؤں تو اچھا ہے, اللہ فلاں کو موت دے دے, مطلب کئی دفعہ ایکچولی میں نے لوگوں کو بہت سخت بد دعائیں کلمات غصے میں, اور ایکچولی دے ڈونٹ مین اٹ, وہ سوچ بھی نہیں سکتے اپنے کسی پیارے کے لیے وہ کیفیت, لیکن غصے میں بسا اوقات وہ الفاظ نکل جاتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا وہ مفہوم کہ تم اپنے اور اپنی اولادوں کے لیے بد دعائیں نہ کیا کرو, کیا معلوم تمہاری بد دعا کسی ایسی گھڑی کو پالے جب دعا قبول ہوتی ہے اور وہ قبول ہو جائے. تو غصے میں, تہش میں کوئی ایسے بد دعائیہ کلمات کہنا, اس سے گریز کرنا اور اس سے پرہیز کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. کوئی پتہ نہیں کس وقت لمحہ ہو اور وہ دعا قبول ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے فرمایا, مگر ہمارا یہ طریقہ نہیں ہے کہ ان لوگوں کو جو ہم سے ملنے کی امید ہی نہیں رکھتے, ان کی سرکشی میں ہم بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. انسان کا حال یہ کہ جب اس پر کوئی سخت وقت آتا ہے تو کھڑے بیٹھے لیٹے ہمیں پکارتا ہے, اور جب ہم اس کی مصیبت ٹال دیتے ہیں تو ایسے چل کے نکلتے ہیں کہ گویا اس نے کبھی کسی برے وقت پر ہمیں پکارا ہی نہیں تھا. اس طرح حد سے گزر جانے والوں کے لیے ان کی کرتوتیں خوشنما بنا دی گئی ہیں. آپ دیکھیں اللہ نے شکوہ کیا کہ انسان کیا کرتا ہے کہ جب تکلیف آتی ہے تب تو اسے میں بڑا یاد آ جاتا ہوں, جب میں تکلیف کاٹ دیتا ہوں تو مجھے بھلا دیتا ہے. کیا خیال ہے دکھوں, بیماریوں, غموں, مشکلات میں, مالی تنگیوں میں لوگ تسبیحات, ذکر, وظائف سب پوچھ رہے ہوتے ہیں. کوئی وظیفہ بتا دیں, کوئی ذکر بتا دیں, کوئی تسبیح بتا دیں, کوئی قرآن کی آیت بتا دیں, پھر لوگوں کو سکت آیت کریمہ بھی یاد آ جاتا ہے, قرآن خانیاں بھی یاد آ جاتی ہیں, اس وقت سکت کے خیرات, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا سب کچھ یاد آ جاتا ہے, اور جو ہی تکلیف کٹ جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی رویے کا تذکرہ بھی کیا اور اسی رویے کی تنقید کر کے اس کو ناپسند بھی کیا, کیونکہ مومن کو خوشی میں, غمی میں, تکلیف میں, آسانی میں, صحت میں, بیماری میں, راحت میں, دشواری میں, سب حالات میں اللہ کو یاد بھی رکھنا ہے اور امتحان کی کیفیت کو اپنے اوپر طاری بھی رکھنا ہے. لوگوں, تم سے پہلے کی قوموں کو جو اپنے اپنے زمانے میں برسر عروج تھی ہم نے ہلاک کر دیا جب انہوں نے ظلم کی روش اختیار کی, اور ان کے رسول ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آئے اور انہوں نے مان کے نہ دیا. اسی طرح ہم مجرموں کو ان کے جرائم کا بدلہ دیا کرتے ہیں. اب ان کے بعد ہم نے تم کو زمین میں ان کی جگہ دی ہے تاکہ دیکھیں تم کیسے عمل کرتے ہو. یہ سنت الہی ہے. اللہ کسی قوم کو ایک علاقہ, اس میں حکومت, اس میں طاقت, اس میں قوت, اس میں سارے اسباب اور وسائل دیتا ہے, یہ پرکھنے کے لیے کہ وہ قوم اس خطے میں اللہ کا نظام, اللہ کی حاکمیت, اللہ کی فرما برداری کو رائج کرتی ہے کہ نہیں کرتی. اور پھر اگر وہ قوم اللہ کے طریقے کو رائج نہیں کرتی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قوم کو لے جاتا ہے اور قوموں کو لے آتا ہے. آج تاریخ بھری پڑی ہے, ایک سے ایک بڑی قوم, گریکس آئے, بیبلونینز آئے, ایجپشنز آئے, فرعونز آئے, کتنے کڑے بڑے قومیں اور کتنی کتنی طاقتور حکومتیں, ریاستیں آئیں, لیکن جب
انہوں نے اس انعام یافتہ بستیوں کے اندر اللہ کے نظام کو رائج نہیں کیا جس مقصد کے لیے بھیجے گئے تھے پورا نہیں کیا, اللہ ان کو لے گیا اور ان کی جگہ دوسروں کو لے آیا. اگر ہم دیکھتے ہیں کہ عرب کے اندر کتنی قومیں موجود ہیں, کتنی قومیں عرب خود ان کو جانتے تھے, قوم عاد, قوم سمود, قوم لوط, قوم ایکا, قوم شعیب علیہ السلام, سب کی رتاتیں موجود تھیں. اللہ نے ان کو متنبہ کیا, دیکھو تمہاری آنکھوں کے سامنے کتنی بستیاں تاریخ میں موجود تھیں, انہوں نے نہیں مانا تھا, ہم ان کو لے گئے. کس کو جھنجھوڑا جا رہا ہے؟ مشرکین مکہ کو جھنجھوڑا جا رہا ہے, اور صرف ان کو نہیں, ہر بات میں آنے والی قوم کو جھنجھوڑا جا رہا ہے. اگر اللہ, اللہ کے قرآن, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو مان کے اس کو نہیں تھامو گے, اس کو اپنا نظام میں حیات, نظام میں حکومت نہیں بناو گے, پچھلی قوموں کی طرح تمہیں بھی لے جایا جائے گا. اس کے بعد قوموں کا رویہ, جب انہیں ہماری صاف صاف باتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی توقع ہی نہیں رکھتے نا, جنہیں آخرت کی فکر نہیں, جن کے دلوں میں اللہ کے حضور کھڑے ہونے, حساب کتاب, سوال جواب, باز پرس, اعمال ناموں کے کھلنے تلنے نپنے, کسی چیز کا پتہ نہیں ہے نا, وہ کیا کہتے ہیں جب ان کو قرآن کے احکامات سنائے جاتے ہیں؟ اس کے بجائے کوئی اور قرآن لے آؤ اور اس میں کچھ ترمیم کر دو. یاد رکھیے گا, ہر قوم پر حملہ آور ہونے والا شیطان ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے, اس کے ہتھیار, اس کے طریقے, اس کے وسوسے بھی ایک ہی رہے. ہر قوم کو جب اللہ کی الہامی کتاب پہنچی تو انہوں نے اپنے نبیوں سے اسی بات کا مطالبہ کیا کہ ان تعلیمات کے بجائے کوئی اور آسان, کوئی سہل, کوئی ہماری مرضی اور ہمارے نظام سے ملتی جلتی احکامات والی کتاب لے آؤ. آج بھی شیطان وہی ہے, وسوسے وہی ہیں, جملے وہی ہیں. آج قرآن کی تعلیمات سکھائی بنائی بتائی جاتی ہیں تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ پڑھا لکھا لیٹش طبقہ, شاید حکمران طبقہ کیا کہتا ہے؟ یہ قرآن آج کے لیے نہیں ہے, قرآن آج سے 1400 سال پہلے کے لیے تھا, اس میں کچھ ترمیم کر دو, اس قرآن کو کچھ بدل دو. یہ وہی رویہ ہے, خود کو نہیں بدلتے, قرآن کو بدل دیتے ہیں. آج بھی یہ جملے موجود ہیں, آج اس قرآن اور حدیث کے تعلیمات میں کچھ اجتہاد, کچھ قیاس کرنے کی ضرورت ہے. انلائٹنڈ اسلام, ماڈریٹ اسلام کو لوگوں میں متعارف کروانے کی ضرورت ہے. آج یہی مطالبہ ہے, انلائٹنڈ اسلام اور ماڈریٹ اسلام کا. اور لایا کس کو جاتا ہے؟ اجتہاد کرو, قیاس کرو, make an enlightened religion to make it easy for the people. یاد رکھیے گا, اسلام, ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک acceptable code of life اسلام ہی ہے, مکمل ہو چکا ہے, کامل ہو چکا ہے. اور اللہ نے واضح طور پر بدما دیا, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ لَهُ, جو اس کے علاوہ سسٹم آف لائف لے کر آئے گا وہ قبول نہیں کیا جائے گا. قل ان ھدی اللہ ہی ھو الھدی, ہدایت صرف اللہ ہی کی, یہی نظام ایکسیپٹیبل ہے. اس کے اندر تغیر, اس کے اندر تبدیلی کا کوئی تصور, لچک, چھوٹ موجود نہیں ہے. قرآن کے احکامات مکہ اور مدینہ کے دور کے لوگوں کے لیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے لوگوں کے لیے اور اس علاقے کے لوگوں کے لیے نہیں تھے, ساری دنیا کے لیے, قیامت تک کے لوگوں کے لیے. یہ ابدی احکامات ہیں, ان کو بدلنے کا اختیار اور مجاز کسی کے پاس نہیں ہے. کلال قرآن کا حلال اور حرام, اس کی نیکی اور گناہ, اس کے جائز اور ناجائز, اس کے حق اور باطل کا تصور قیامت تک کے لیے ہے. اس کے اندر اجتہاد اور قیاس کا کوئی لچک اور کوئی کانسیپٹ موجود ہی نہیں ہے. اور ویسے بھی اجتہاد اور قیاس کے دعوے کون کرتا ہے؟ وہ جن کو پتا بھی نہیں کہ اجتہاد کیا ہے, جن کو گمان بھی نہیں کہ قیاس کیا ہے. اجتہاد اور قیاس کن چیزوں پر ہے؟ اجتہاد اور قیاس تو شریعت کی وہ چیزیں جن کے بارے میں قرآن اور حدیث اس دور کے لوگوں کے اندر خاموش تھا. سائنس نے اتنی ترقی اور ارتقاء نہیں کیا تھا, ہیومن مائنڈ وہ احکامات کو کمپریہینڈ اور سمجھ نہیں سکتا تھا. اس دور میں ٹرانسپلانٹس کا کوئی تذکرہ نہیں تھا, اس دور کے لوگ ہیومن بلڈ ٹرانسفیوژنز کو سمجھ نہیں سکتے تھے, کارنیل ٹرانسپلانٹس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے تھے.
لیور ٹرانسپلانٹ کا طریقہ نہیں سمجھ سکتے تھے, ان سے بات بھی کی جاتی تو ان کو سمجھ نہ آتی. تو لہٰذا بہت سے ایسے احکامات جو اس دور کا انسان شاید شعوری اور علمی طور پر جس کو نہیں سمجھ سکتا تھا, دے ور ناٹ ٹچڈ ان قرآن اور حدیث. قرآن اور حدیث ان کے بارے میں خاموش ہے, اور انسان ترقی کرتا رہے گا, انسان کی ذہنی ارتقاء ہوتی رہے گی. ایسے کچھ چھوٹے چھوٹے مسائل جو قرآن اور حدیث میں بیان نہیں کیے گئے, ان کو باقی احادیث کی روشنی سے گائیڈنس ڈرائیو کر کے حکم کریٹ کرنا, یہ اجتہاد اور قیاس ہے. وضاحت سے انشاءاللہ پھر کسی اور دن بات ہوگی, لیکن یہ میں لبے لباب بتا رہی ہوں آپ کو. اس سے شراب, سود, زنا ان احکامات کو بدلنے کا تصور نہیں ہے. اجتہاد قصاص کو نہیں بدل سکتا, قیاس زنا کی حد کو بدلنے کا اختیار نہیں رکھتا, یا اجتہاد کے ذریعے شراب کی حرمت یا سود کی حرمت کو ختم نہیں کیا جا سکتا. انلائٹنڈ اسلام کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. کوئی نبی, کوئی ولی اللہ, کوئی بزرگ, کوئی عبادت گزار اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا ختم نبوت کا عقیدہ ہے. سٹیمپ لگ گئی ہے نبوت پر, وہی نہیں آئے گی. کوئی شخص اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے خواب کے ذریعے, مجھے وحی کے ذریعے یہ بتایا گیا کہ فلاں حکم قرآن کا چینج ہو گیا, نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا دین کو ایک انلائٹنڈ فارم میں, ایک ماڈریٹ فارم میں لانا, یہ بالکل یہی شیطانی معاملہ ہے. دین کامل ہے, جامع ہے, ابدی ہے, اور اس میں بدلنے کا طریقہ کار کسی کانسیپٹ میں موجود نہیں ہے. بہرحال انہوں نے کہا کہ اس کے بجائے کوئی اور قرآن لے آؤ اور اس میں ترمیم کر دو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ترمیم کا دعویٰ کرتے ہیں نا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں اپنی طرف سے کوئی تغیر اور تبدیلی کر لوں, میں اس کا اختیار نہیں رکھتا. کون نہیں اختیار رکھتا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محبوب خدا, خاتم المرسلین, خاتم النبیین, جن پر یہ کلام نازل ہوا تھا, جن کی حدیث ہمارے لیے رہنمائی ہے, ان کے پاس بھی اختیار نہیں تھا اس کو بدلنے کا. کسی اولیاء اللہ, کسی مفتی, کسی پیر, کسی فقیر یا کسی بڑے سے بڑے عالم, کسی کے پاس اختیار نہیں. کہہ دیجئے کہ میں اپنی طرف سے اس میں کوئی اور تغیر اور تبدیلی, تو بس اس وحی کا پیروکار ہوں جو میری طرف بھیجی گئی. اگر میں بھی اس کی نافرمانی کروں تو مجھے بھی ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب کا ڈر ہے. اور کہو اگر اللہ کی مشیت یہی ہوتی تو میں یہ قرآن تمہیں کبھی نہ سناتا, اور میں تمہیں اس کی خبر بھی نہ, اور اللہ تمہیں اس کی خبر بھی نہ دیتا. آخر میں ایک عمر تمہارے درمیان گزار چکا ہوں نا, کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اور پھر اس کے ہاں ہمارے, اور پھر اس سے سب سے زیادہ بڑھ کے ظالم کون ہے؟ یہ قرآن میں آیت بار بار آئے گی, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. سب سے زیادہ ظالم شخص اللہ نے اس کو کہا ہے جو اللہ پر جھوٹ بہتان گھڑتا ہے. ظلم قرآن گناہ کو کہتا ہے. اللہ کی نافرمانی, سرکشی, اللہ کے احکامات کا انکار, یہ گناہ اللہ قرآن اس کو ظلم کہتا ہے. ظالم کون شخص ہے؟ گویا گناہگار شخص. تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی نظر میں وہ سب سے بڑا ظالم ہے. اور یاد رکھیے گا, گناہگار ظالم اس لیے بھی ہوتا ہے کہ وہ گناہ کر کے اپنی جان پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, اپنی جان کو جہنم کا حقدار بنا رہا ہوتا ہے. اس لیے بھی ظالم کو, گناہگار کو ظالم کہا گیا. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ سب سے بڑا ظالم, سب سے بڑا گناہگار کون ہے؟ جو اللہ پر بہتان گھڑتا ہے. اللہ پر بہتان گھڑنا کیا ہے؟ اس کے زمرے میں چار چیزیں آئیں گی. جن چیزوں کو اللہ نے نیکی نہیں کہا, جن چیزوں کو قرآن, حدیث, سنت نے نیکی نہیں کہا, اس عمل پر ثواب کا وعدہ نہیں ہوا, اس کو نیکی بنا لینا بدعت سب سے بڑا گناہ ہے. گویا جن چیزوں کو اللہ نے گناہ نہیں کہا, ان کو خود سے خود گناہ فیبریکیٹ کر کے معاشرے میں فلوٹ کر دینا, جن چیزوں کو اللہ نے نیکی کہا ہے, جن کے کرنے پر اللہ نے ثواب کا وعدہ دیا ہے, ان کو نیکی نہ ماننا,
اور جن چیزوں کو اللہ نے قرآن میں گناہ کہا ہے, پرناؤنس ڈکلیئر اناؤنس کیا ہے, ان کو گناہ نہ ماننا. کہاں لکھا ہے قرآن پہ سر کو ڈھانپو؟ کہاں لکھا ہے قرآن میں شرم حرام نہیں؟ یہ کیا ہے؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. اللہ نے جس کو حلال کیا اس کو حلال نہ کرنا, اللہ نے جس کو حرام کیا اس کو حرام نہ کرنا. اللہ نے جس کو حلال کیا اس کو حرام کر دینا, اللہ نے جس کو حرام کہا ہے اس کو حلال کر لینا, جائز کو ناجائز اور ناجائز کو جائز کر دینا, نیکی کو گناہ اور گناہ کو نیکی بنا دینا, یہ ہے اللہ پر جھوٹ بہتان گھڑنا اور اس حوالے سے بدعات کا ارتکاب کرنا, خود ساختہ نیکیوں کا تصور معاشرے میں رائج کرنا, یہ بھی وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. یہ لوگ اللہ کے سوا ان کی پرستش کر رہے ہیں جو نہ اس کو نقصان پہنچاتے ہیں نہ نفع. گویا کسی ذات کو الہ ماننے کے لیے اس کے اندر ایک طاقت اور ایک صلاحیت ہونی ضروری ہے کہ وہ نفع اور نقصان دینے والا ہونا چاہیے. بت, سورج, چاند, ستارے, قبروں والے نہ کسی کو نقصان دے سکتے ہیں نہ کسی کو نفع دے سکتے ہیں. تو کسی ذات کو الہ ماننے کے لیے پھر کیا ضروری ہے کہ وہ نفع دینے والا ہو یا نقصان دینے والا ہو؟ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہہ دو, کیا تم اللہ کو اس بات کی خبر دیتے ہو جسے نہ وہ آسمانوں میں جانتا ہے نہ زمین میں؟ پاک ہے اور وہ بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. ابتدان سارے انسان ایک ہی امت تھے, بعد میں انہوں نے مختلف عقیدے اور مسلک بنا لیے, اور اگر تیرے رب کی طرف سے پہلے ہی یہ بات طے نہ کر لی گئی ہوتی تو جس چیز میں وہ باہم اختلاف کر رہے ہیں اس کا فیصلہ کر دیا جاتا. اور یہ جو وہ کہتے ہیں کہ اس نبی پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ اتری, تو ان سے کہہ دو غیب کا مالک اور مختار تو اللہ ہے. اچھا, انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. اللہ ان انتظار کی گھڑیوں میں اپنے آپ کو نور ہدایت کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.